अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह व अला आलिका व सहाबिका या हबीब अल्लाह। ये दुश्मन की तबाही का मैं आपको जलाली अमल देने जा रहा हूँ। इस अमल के बारे में ना जोन सा है वो आमिलीन हजरात वो फरमाते हैं कि ये अमल खास जोन सा है, इसको खामोश इंतकाम भी कहा जाता है। यानी कि बहुत सारे लोग होते हैं ना जो कहते हैं, अक्लमंद लोग कहते हैं कि जो गरजते हैं वो बरसते नहीं। यानी कि जो ज्यादा शोर करते हैं ना, खाली होते हैं जो भांडे वो सदा देते हैं। ऐ बरे ज़र्फ तो खामोश मगर उनके हजूर, खाली होते हैं जो भांडे वो सदा देते हैं। तो ये असल बात ये है कि जिनके अंदर कुछ भी नहीं होता ना, वो ऐਵੇਂ ही रोला पाई जाएंगे, शोर मचाई जाएंगे, ये हो गया वो हो गया, फिर अपना जनाब उस जिसके पास कुछ नहीं होता ना, उसको सिर्फ एक ही चीज होती है, वो दूसरों पर तनकीद करनी शुरू कर देता है। ठीक है ना जी, ये बड़ा आसान काम है, तनकीद करना, हसद करना, ये सारी चीजें, लेकिन ये सब जहन्नुम का ईंधन है। इंसान अपनी दुनिया भी खराब करता है और आखिरत भी खराब करता है। लेकिन जिंदगी के अंदर ऐसे दुश्मनों का सामना करना पड़ता है जो दुश्मन इंतहा कर देते हैं, यानी कि बंदे की सोच भी नहीं होती और इंसान उसे अपना दोस्त मानता है, लेकिन वो अंदर ही अंदर से ऐसी साजिश रचाता है कि इंसान का पकड़ के अपने दूसरे दोस्त का पूरा कैरियर तबाह कर देता है, पूरी जिंदगी बर्बाद कर देता है। हम एतबार करते हैं, हम भरोसा करते हैं और भरोसा करके अपने दोस्त को अपना राज दे देते हैं, और ऐसी बातें जो अनजाने में मुंह से निकल जाती है। कभी इंसान परेशान होता है, दुखी होता है, कभी इंसान दुख में, तकलीफ में, तो वो कहते हैं ना जी कि आंसू जब इंसान के निकल आए तो उनको खुद साफ कर लीजिए। अगर किसी से आप साफ करवाएंगे तो वो सौदा करेंगे। तो अगर आप किसी से अपने आंसू साफ करवाते हैं, किसी को अपना दुख सुनाते हैं, तो ये बात तो आप ज़हन में रख लीजिए, 100% मैंने देखा है अपनी जिंदगी के अंदर कि वो आपके उन आंसुओं का, आपके उन दुखों का, आपकी उन तकलीफों का वो सौदा करते हैं। वो आपकी कमजोरी को जानते हैं और उस पर वो अपना काम शुरू कर देते हैं, अपना वर्क शुरू कर देते हैं। पहली बात तो ये है कि आप किसी पर अपना जोन सा भरोसा ना करें। अगर आपने भरोसा किया है और उसने आपके साथ धोखा किया है, तो ऐसे धोखेबाजों के लिए मैं आपको अमल देने जा रहा हूं। वो उसने धोखा आपके साथ आपको कोई जिन्नाती शैतानी असरात तावीज़ात पिलाकर आप पर किया है, या आपके घर के अंदर या आपकी जिंदगी के अंदर, आप दुकान पे कारोबार करते हैं या आप किसी फैक्ट्री या कारखाने में या आप किसी ऑफिस में, मर्दों खवातीन सब के लिए ये अमल देने जा रहा हूं। बहनें और भाई सब इस अमल को करें, और ये इतवार के दिन का खास अमल है। इतवार वाले दिन आपने इस अमल को करना है। इसमें इतवार की क्या अहमियत है और इसको इतवार को करने से ही आपको क्यों फायदा हासिल होगा, ये अगर मुझे वक्त हुआ तो मैं इंशाल्लाह इस पे भी आपको वजाहत कर दूंगा। लेकिन आपने खास तौर पर एक चीज ज़हन में रखनी है, जब आपने अमल को करना है, ये खामोश इंतकाम है। यानी कि दुनिया आप पर बहुत ज्यादा जुल्म करती है और आप उन जुल्मों के बारे में सोच सोच कर अपने आप को डिप्रेशन का, टेंशन का मरीज बनाते जा रहे हैं। तो आपको इस तरह करने की जरूरत अब नहीं है। देखें, आप उनसे खामोश तरीके के साथ ऐसा इंतकाम होगा कि आप सोच भी नहीं सकते। जैसे कह लीजिए कि आपने जिस हद तक सोच रखा है ना, उस हद तक ये अमल काम करेगा। आपका वो दुश्मन जो आप पर शैतानी असरात करता है, आप पर तावीज़ात मुसलसल करता है, और आपकी बेटियों को, आपके बेटों को उसने काबू कर रखा है, आपके शोहर के दिलो दिमाग के ऊपर ऐसे शैतानी असरात किए हैं। वही शोहर जो पहले बीवी के साथ बहुत मोहब्बत करता था, बच्चों का बड़ा ख्याल करता था, घर में राशन लेकर आना, सामान लेकर आना, फ्रूट लेके आना, बच्चों को पार्क लेके जाना, खुशियों में शामिल होना, लेकिन अब वो देखने के लिए भी तैयार नहीं है, घर की तरफ तवज्जो करने के लिए भी तैयार नहीं है। तो खातून के ज़हन में ये तो आएगा ना कि मेरे शोहर को क्या मामला अचानक बन गया, पहले बहुत अच्छा था, घर की बहुत ज्यादा जिम्मेदारियां, फिर कुछ इजहार भी कर देते हैं, तो उनको लगता है कि जैसे मेरे शोहर के दिलो दिमाग पर किसी ने कंट्रोल कर लिया, और जब तक कंट्रोल न किया जाए तब तक ऐसा होता भी नहीं है। ठीक है ना, तो ये बात ज़हन में बिठा लीजिएगा। तो अगर आप पर शैतानी असरात के जरिए, जादू के जरिए, तावीज़ात के जरिए, या कोई शख्स है वो आपको जुबान से मुसलसल तंग कर रहा है, मसलन उसने आपकी कोई वीडियो बना ली है, आपका कोई उसने जोन सा है वो राज है उसके पास, तस्वीरें आपके उसके पास, सोशल मीडिया का दौर है, तो बतकाज़ा बशरियत अगर आपसे कोई गलती हो गई, कोई भी है, मैं हूं, आप, कोई भी गलती तो हो सकती है इंसान से, तो उसका अगर आप किसी मौलवी से फतवा लेंगे, वो तो कहेगा भी आप तो सीधा जहन्नुम में जाओगे। ऐसा नहीं है। अल्लाह तबारिक व तआला जल्ला जलालहू की बारगाह में मरते वक्त
آخری سانس تک بھی آپ اپنے گناہوں کی اگر معافی کے طلبگار ہیں اور آپ اپنے رب سے معافی مانگنا چاہتے ہیں تو اللہ پاک تو فرماتے ہیں کہ آؤ. دیکھیں اللہ پاک ہر روز تہجد کے وقت آسمان دنیا پر آ کر اعلان فرماتے ہیں، اپنی قدرت کاملہ کے مطابق فرماتے ہیں، ہے کوئی مجھ سے اپنے گناہوں کی معافی مانگنے والا، ہے کوئی مجھ سے اپنے جو سا بھی معاملہ ہے. اب پہاڑ جتنے بھی گناہ ہیں نا انسان کے، تو معاف کرنے والی ذات تو اللہ کی ہے. تو آپ نے اپنے رب سے معافی مانگنی نا، کسی سے تو نہیں آپ نے جون سا اس کا اظہار کرنا. تو آپ اپنے سچے رب سے اپنی معافی مانگیں اور اللہ کی بارگاہ میں یہ عرض کریں کہ یا اللہ مجھ سے غلطی ہو گئی ہے کوئی بھی زندگی کے اندر، تو آپ اس کا اعتراف جرم اللہ کی بارگاہ میں کریں اور اللہ کی بارگاہ میں کہیں کہ اللہ تو سب کے پردوں پر، سب کے رازوں پر، یا اللہ سب کے گناہوں پر پردہ فرمانے والا ہے، عیبوں کو چھپانے والا ہے. یا اللہ میری غلطی کی سزا مجھے نہ دے، مجھے معاف فرما دے، میں آئندہ سچی توبہ کرتا ہوں. یہ لفظ جو سچی توبہ ہے نا سر، اس میں کمال ہے. آپ یہ بولتے جائیں گے تو آپ سمجھے آپ کا کام ہو گیا. تو سر آپ نے کیا کرنا ہے کہ آپ نے تمام قسم کے دشمن جتنے بھی میں جو بیان کر سکا ہوں، جو نہیں بھی کر سکا، لیکن اگر آپ کا وہ دشمن ہے تو آپ اس سے خاموشی سے انتقام لینا چاہتے ہیں، کیونکہ اس نے بھی تو خاموشی سے کبھی دوست بن کر، چاچو بن کر، تایا بن کر، بھتیجا بن کر، ماموں بن کر، انکل بن کر، پھپھو بن کر، دادا ابو بن کر، مطلب رشتہ داروں میں، غیر میں، ساس میں، کوئی قریبی بن کر ہی اس نے آپ کو کیا ہے نا، دوست بن کر. تو اب آپ جاتے ہیں کہ آپ ان سے خاموشی سے، اب آپ کی اصل اس عمل کی جان ہے نیت پہ ڈیپینڈ ہے کہ آپ نے نیت میں کامیابی. پہلی بات تو یہ ہے کہ آپ نے اس عمل کے لیے ایک بات ذہن میں رکھنی ہے کہ آپ کو جب بھی آپ نے اس عمل کو کرنا ہے، چاہے مرد کرے چاہے عورت کرے، جسم آپ کا اس وقت پاک ہونا چاہیے. اور جس دن آپ نے عمل کو کرنا ہے، اتوار کو عمل کو کرنا ہے، تو آپ نے اتوار والے دن گائے کا گوشت، بیف سے آپ نے مکمل پرہیز کرنا ہے. آپ نے اس کو مطلب ہاتھ تک نہیں لگانا، اتنی احتیاط کرنی ہے، چاہے مرد ہے چاہے خاتون ہے. اور اس کے بعد آپ نے سر کون سا ہے، آپ نے باوضو ہو کے اس عمل کو کرنا ہے. اور اس عمل کی روحانی اجازت کے لیے آپ کو یہ اتنا ہی میں کہوں گا کہ آپ اس ویڈیو کو مکمل دیکھیں. آپ کوئی بھی چیز مس کرتے ہیں نا، تو آپ کو اگر چیز کے بارے میں علم نہیں ہوتا یا شرائط آپ کو صحیح طریقے سے معلوم نہیں ہوتی تو آپ کو پوری بات سمجھ میں نہیں آتی، آپ سکپ کرتے ہیں، کوئی حصہ چھوٹ جاتا ہے اور وہ اس حصے کی وجہ سے جو قیمتی حصہ تھا آپ کو پورا فائدہ حاصل نہیں ہوتا. کوشش کیا کریں ویڈیو کو آپ مکمل دیکھا کریں اور ویڈیو کو لائک بھی آپ نے ضرور کرنا ہے اور کمنٹ میں آپ جو بھی اپنی محبت کا اظہار کرنا چاہتے ہیں روحانی اجازت کے لیے آپ نے 3 مرتبہ درود شریف پڑھ کے کمنٹ میں سبحان اللہ لکھے اور چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو ضرور کریں. اب سر آپ نے کیا کرنا ہے کہ ظہر کی نماز ادا کرنی ہے آپ نے، تو ظاہری بات ہے آپ کا جسم بھی پاک ہے، جگہ بھی پاک ہے، باوضو ہے. یہ عمل آپ مسجد میں بیٹھ کے بھی کر سکتے ہیں، گھر میں بھی بیٹھ کے کر سکتے ہیں، کمرے میں بھی بیٹھ کے کر سکتے ہیں. لیکن اگر آپ کے پاس گنجائش ہے اور آپ صحن میں بیٹھ جاتے ہیں یا چھت پہ گھر کی اور آسمان اور آپ کے درمیان کوئی چیز حائل نہیں ہے، آپ چھت پہ بیٹھے ہیں، تو سورج اگر آپ کے سر کے اوپر ہے تو پھر تو فوری اس کا اثر آپ کو ملے گا. آپ نے سب سے پہلے نیت کرنی ہے اور اس کے بعد آپ نے پڑھنا ہے سم بکم عمی فہم لا یرجعون 1 مرتبہ، سم بکم عمی فہم لا یرجعون 2 مرتبہ. اس طرح آپ نے 121 مرتبہ اس کو پڑھنا ہے. اور پڑھنے کے بعد آپ نے جب اس کو ختم کرنا ہے، اول آخر کچھ بھی نہیں پڑھنا. اب سمم بکمن عمی فہم لا یرجعون آپ نے 121 مرتبہ، یہاں سمجھنے والی بات ہے 121 مرتبہ آپ نے پڑھ لیا. پڑھتے ہی فوراً آپ نے کہنا ہے کہ فلاں بن فلاں، جو بھی آپ نے دشمن کا نام لینا ہے، ٹھیک ہے. اگر نہیں معلوم تو پھر کہنا ہے جس نے بھی مجھ پر کیا کروایا. آپ نے کہنا ہے کہ فلاں بن فلاں جو بھی ہے، آپ نے اس کا نام لینے کے بعد کہنا ہے کہ میں چاہتا ہوں یا میں چاہتی ہوں کہ اس کی جو بھی زباں بندی ہو یا جو بھی آپ چاہتے ہیں وہ آپ نے نیتاً کہنا ہے تاکہ اس کے عمل کے موکلات جائیں اور اپنا کام کریں. اور اس کے بعد آپ نے سر کیا کرنا ہے، آپ نے یہ کرنا ہے کہ آپ نے عمل مکمل کرنا ہے. اور عمل مکمل کرنے کے بعد آپ کے پاس ایک پانی کا گلاس ہونا چاہیے، اس کے اوپر آپ نے 21 مرتبہ درود ابراہیم پڑھ کے پھر آپ نے اس پہ پانی پہ دم کر کے وہ پانی تھوڑا سا پی لینا، تھوڑا سا مساج کر لینا. اس سے آپ کی حفاظت ہو جائے گی، پلٹ نہیں ہوگی، واپس نہیں آپ پر علم آئے گا. اب آگے کیا کرنا ہے، آگے آپ نے سمجھنا ہے. آگے یہ ہے کہ آپ نے جب پانی پی لیا، پانی پینے کے بعد آپ نے جو سا ہے اللہ پاک کی بارگاہ میں دعا کرنی ہے. دعا اس وظیفے کی جان ہے. جب آپ نے دعا مکمل اللہ پاک کی بارگاہ میں کرنی ہے اور اس کے بعد آپ نے جو سا ہے حب توفیق آپ نے صدقہ دینا ہے. جو
جو آپ نے صدقہ ادا کرنا ہے، یہ ہے پورے وظیفے کی جان۔ جو جس چیز کا بھی آپ نے صدقہ دینا ہے، یعنی کہ آپ گوشت کا دینا چاہتے ہیں یا کوئی بھی چیز ہے آپ اس کا صدقہ دینا چاہتے ہیں، تو چاول ہے آپ کے پاس، جو بھی چیز ہے تو وہ آپ نے اپنے پاس رکھی ہوئی، اس وقت آپ کے پاس پورے عمل کے دوران وہ چیز جو آپ نے ہدیہ کرنی ہے وہ آپ کے پاس ہونی چاہیے۔ اس پر آپ نے اپنا دایاں اور بایاں دونوں ہاتھ رکھنے کے بعد بس آپ نے اتنے الفاظ کہنے ہیں کہ میں اپنی جان کا صدقہ پیش کرتی ہوں یا پیش کرتا ہوں، اور جو عمل کیا ہے اس عمل کا صدقہ پیش کرتا ہوں یا عمل کا صدقہ پیش کرتی ہوں، وہ چیز آپ نے کہیں باہر بے زبان جانوروں کے لیے رکھوا دینی ہے۔ یہ عمل آپ کا مکمل ہو گیا۔ انشاءاللہ اس عمل کو اگر آپ نے پورا سمجھ کے کر لیا تو امید ہے کہ اگلے اتوار آپ کو عمل کو کرنا نہیں پڑے گا۔ یہ مسلسل 2 یا 3 اتوار اگر آپ کرتے ہیں تو انشاءاللہ کامیابی آپ کا مقدر ہوگی۔ ویڈیو کو لائک کمنٹ شیئر کرتے رہا کر، اجازت دیجیے۔